अस्सलाम वालेकुम। घूमती चाय खाने वाल में नून को जिताए, इमरान खान को भगाए और नवाज शरीफ को लाए और अदम एतमाद का बताए, और इंशाअल्लाह ताला हर तरफ नून लीग छाए छाए छाए। ठीक है जनाब। अब तकरीबन फ़ाइनल रिज़ल्ट आप इसको फाइनली समझें। ये मैं आपको पहले घूमती चाय दिखाता हूँ, फिर जनाब आप इसको कहते साढ़े वालों चौधरी साहब ना ही समझिए। हूँ जो तुहानूं मैं रिज़ल्ट दस रहा ना, पहले मैंने 100 पोलिंग स्टेशन का आपको बताया है। ये घूमती चाय नियाजी भगाए, मज़ा भी आए और नवाज शरीफ को जल्दी से जल्दी बुलाए। आज चाय बड़ी कड़क है और आज ये देखें 9 बजे वाली ख़बरों के से पहले ही मैं आपको ये फ़ाइनल बता रहा हूँ। तो अब आप इसको तकरीबन जो है ना वो फाइनली समझना। और कहते हैं ना चौधरी साहब मैं फिर ना ही समझा, ये लतीफ़ा सुना हुआ आपने। कहता एक कोई मरासी वैसे इंसान होते हैं, चौधरी साहब के घर गया रिश्ता मंगण वास्ते कि मेरा बच्चा जरा LLB करके आ गया, ताड़ी बेटी नाल जरा विआह हो जाए तो अच्छी गल है ना। वो चौधरी हैरान हो गया कि यार ये मरासी मेरे को रिश्ता मांग रहे हैं। उन्हें अपने बंदियां नूं कहा कि इनू फैंटी शैंटी ला के ते हवेली चो बाहर सुट के आओ। उन्होंने उसको फैंटी लगाई, खूब फैंटा लगाया, रबोड़ा ज़मीन पे और गेट के बाहर फेंका। तो वहाँ पे वो जनाब कपड़े झाड़ के ते चौधरी साहब ने कहता है, चौधरी साहब मैं फिर ना ही समझा। पीपल्स पार्टी और PTI वाले ना ही समझो ते ये नून लीग जीत गई है। अल्लाह जी मैं आपको ताज़ा तरीन रिज़ल्ट बता रहा हूँ। 120 पोलिंग स्टेशनों का टोटल कितने हैं? 183, 120 का। मुस्लिम यूनियन के राना मोहम्मद सलीम ने 25,138 वोट, PTI की नौरीन निशात ने 18,125 वोट, वाह भाई वाह। पीपल्स पार्टी के सैयद वासिक ने 6,870 वोट और तहरीक लब्बैक के 4,975 वोट लेकर ये जनाब अब पोजीशन आ गई है। और इसको आप जो है ना फाइनली समझें कि ये जनाब हो गई है तकरीबन। जो हमारे पास वैसे ऑफ दी रिकॉर्ड रिज़ल्ट आ रहा है ना, तकरीबन रफ बता रहा हूँ आपको 10,000 की लीड से जो है वहाँ पे नून लीग बल्ले बल्ले हो गई है। नून लीग शेर एक बारी फिर जीत गए जनाब। ठीक है, अब आए जी दूसरी बातें, सियासी बातें करते हैं, दूसरी भी करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीन करें आज चाय बहुत ही मज़े की लग रही है क्योंकि मैंने खुद बनाई है। हाय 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 हाय। लाहौर में जी बड़ी धुंध छाई हुई है, बड़ी मुश्किल से ऑफिस से घर पहुंचा। आज काम भी बहुत था दफ्तर में अपने वकालत वाला, और बहुत सारा काम था तो वो किया है, और फिर जनाब घर खैर खैरियत से पहुंच गया हूं। तो वैसे तो मेरे पास गाड़ियां हैं, लेकिन जब से ये ऑरेंज ट्रेन माशाल्लाह ये शहबाज शरीफ वाली और नवाज शरीफ वाली चली है ना, मैं ऑरेंज ट्रेन को बहुत पसंद करता हूं। और उसमें जो है ना बहुत मज़े की चीज़ है यार, कसम से बहुत, हर शहर में चलनी चाहिए, हर शहर में चलनी चाहिए। ठीक है, अच्छा जी। तो आप देख रहे हैं कि मैं पीपल्स पार्टी का थोड़ा सा मजाक उड़ा रहा हूँ कि बिलावल भुट्टो ने जनाब वहाँ पे बिलावल हाउस में जश्न मना रहे हैं, और ये वो इसलिए मना रहा हूँ कि इन्होंने पिछली दफ़ा बहुत बोंगी हरकतें की हैं। पीपल्स पार्टी की मैं इज़्ज़त करता हूँ भाई, मैंने तो जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद का फांसी वाला रोल एक ड्रामे में किया हुआ है कि मुझे उन्होंने कहा जी आपकी शक्ल भुट्टो से मिलती है। ये 6-7 साल पहले की बात है। तो मुझे तो वो भुट्टो साहब, बेनज़ीर साहबा बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन इन्होंने पिछली दफ़ा ना नून लीग के साथ पंगा लेके और वो करके मतलब कि घटिया हरकतें की हैं ना। इतना जश्न मनाया पूरे पंजाब से, जरदारी ने लोगों को इकट्ठा किया है कि बल्ले बल्ले भाई, और 16,000 की लीड से हारे हैं। देखें आज फिर 16,000 से ज़्यादा की लीड से हार रहे हैं भाई। ये कोई इस तरह कोई आप ड्रामे करने से कोई बंदा जीत जाता है? ड्रामे करने से कोई नहीं जीतता।
یہ مجھے اچھا نہیں لگا، اس لیے میں آج مذاق کر رہا ہوں کہ جناب پیپلز پارٹی کے کیمپوں میں رش لگا ہوا ہے، بلاول ہاؤس میں جشن منائے جا رہے ہیں، یہ وہ۔ میں نے کہا تھا چوتھے نمبر پہ آئے گی، تو ابھی کبھی تیسرے پہ آ جاتی ہے، کبھی چوتھے پہ آ جاتی ہے۔ اور سر جی پیپلز پارٹی نے کیا کیا ہے کہ وہ آگے آئے؟ پیپلز پارٹی نون عمران خان نے کیا کیا؟ اس کو تو اسٹیبلشمنٹ نے سارا کچھ کروایا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اب جناب برف پگھل چکی ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صبح نواز شریف کی جو کل ملاقات ہوئی ہے مخدوم سابق گورنر مخدوم سے، وہ اس کو بہت بہت اس کو جو ہے نا وہ ویٹیج دی جا رہی ہے، اس کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے، جہانگیر ترین بھی اس سے ہو سکتے ہیں، سارا کچھ جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اور باقی جناب آپ کو پتہ ہے کہ آج 16 دسمبر ہے، ہمیں مشرقی پاکستان کی علیحدگی کا بہت غم ہے، اور 16 دسمبر سے جو اے پی ایس کے جو سکول کے بچوں پہ حملہ ہوا تھا اس کا بھی ہمیں بہت غم ہے۔ ظاہر ہے یہ حادثات ہیں، دونوں ہی حادثات ہیں، بڑے حادثات ہیں، اور مشرقی پاکستان کو تو علیحدہ ہوئے 50 سال ہو گئے ہیں۔ چلیں ہم وہ اب کہتے ہیں کہ جی وہ اپنوں کی غلطیاں تھیں، یہ کس کی تھیں، اللہ کرے آئندہ کوئی ایسی غلطی نہ ہو، ٹھیک ہے نا جی۔ تو باقی جو ہے ہر طرف جناب پیشن گوئیاں، بڑے بڑے جو پیشن گوئیاں کرنے والے لوگ ہیں وہ پیشن گوئیاں کر رہے ہیں کہ جناب وہ نون لیگ کی اگلی حکومت ہے، چاہے اسٹیبلشمنٹ ساتھ دے یا نہ دے، ٹھیک ہے نا، اسٹیبلشمنٹ چاہے ساتھ دے نہ دے۔ اور یہ جو پی ٹی آئی ہے نا، یہ بھی جیسے میں نے اس کا وہ کیا تھا کہ یہ جناب آخری نمبروں پہ آئے گی پیپلز پارٹی، تو پی ٹی آئی کا جو ہے نا وہ بھی یہ جو مرکز کے قومی الیکشن ہوں گے نا، پیپلز پارٹی یہ پی ٹی آئی تیسرے یا چوتھے نمبر پہ آئے گی، یہ تیسرے یا چوتھے نمبر پہ آئے گی، یہ بھی تقریباً ہار جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ تو باقی جناب انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ وجیہ الدین کا لگا ہوا ہے، یہ وجیہ الدین کا لگا ہوا ہے کہ جناب یہ وجیہ الدین نے کہا جی کہ فواد چودھری کون ہے بولنے والا، عمران خان آ کے وضاحت کرے نا کہ جہانگیر ترین سے وہ پیسے لیتا تھا کہ نہیں لیتا تھا۔ جہانگیر ترین نے تو کہنا ہے کہ جی کوئی پیسے میں نہیں دیتا تھا، اس کو کیا ہے، کریں آئیں میرے خلاف کیس کریں، اس نے تو کہا ہے آئیں میرے خلاف کیس کریں، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ جسٹس وجیہ الدین صاحب جو ہے نا وہ ڈٹ گئے ہیں، انہوں نے کہا جی بالکل یہ انہوں نے کیا ہے کہ وہ آئے کھڑے ہیں، آپ دیکھ لیں ذرا، یہ وہ ڈٹ گئے ہیں بالکل۔ یہ ملک میں کہیں وڈیرے کہیں خان قابض ہیں، یہ کوئی راہ چلتا شخص مقدمہ نہیں کر سکتا۔ سر جی نون لیگ کی طرف سے ہر طرف سے خیر کی خبریں آ رہی ہیں، اللہ رحم کرے، اور اب یہ سنبھالیں، عوام کے جو دل ہے نا وہ نون لیگ کے ساتھ دھڑکتے ہیں، چاہے وہ کام کرے نہ کریں، کام ویسے وہ نہیں کرتے، یہ بات پکی ہے، لیکن ان کے ساتھ لوگوں کے دل دھڑکتے ہیں، اور لوگ جو ہے وہ نون لیگ کو پسند کرتے ہیں پورے پاکستان میں، اور اسی لیے 3 دفعہ نواز شریف وزیر اعظم بنا ہے، اور چوتھی دفعہ بھی اس کے بننے کے چانسز ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ چانسز ہیں اس کے بننے کے۔ پنجاب میں ان کو ہرا کوئی نہیں سکتا، اور کے پی کے میں اور ادھر جناب وہ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، سندھ سے اپنا حصہ لیں گے۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کوئی کام نہیں کر رہی پیپلز پارٹی سندھ میں، اس لیے اس کے وہاں جیتنے کا کوئی امکان نہیں ہے، اور جو ہے اللہ کرے ہماری اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار رہے، بھئی ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، ہم کو اس کے دشمن تو نہیں ہے، لیکن ہم تو یہی دعا کرتے ہیں نا کہ الیکشن آئین اور قانون کے مطابق ہوں، جس طرح جمہوری ملکوں میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تازہ ترین بھی مزید دیکھنی ہے ویڈیو بند ہونے سے پہلے تو یہ دیکھیں، حلقہ 2 میں ضمنی الیکشن، یہ ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں جی، ووٹوں کی اپنا پی ٹی آئی تو ووٹ وہ کینسل ہو گیا ہے امیدوار دا، ہاں
ہاں جی او دیکھو اے دیکھو اس کا ووٹ مسترد یہ تو ان کا حال ہے. اوکے سر، خدا حافظ.